Good Choice Studio and Islamic Network. جنو سمجھ نہیں آئی پھر سمجھ آئے تو اللہ نے حبیب کریم آمنہ دے لال دے دامن کو بڑیاں خوشتاں دے یہ جڑا دامن غوث پاک ہے اور یہ جڑا دامن خواجہ محمد الدین چشتی ہے یہ جڑا دامن بابا فرید ہے یہ جڑا دامن سلطان باہو ہے جڑا دامن میرے علی ہے یہ ساری خیرات ہے اس دامن دی جس دامن دی میں گل کر رہے ہیں میری تقریر کا جو یہ جو نچوڑ ہے وہ ہے عشق رسول اتنی گل میں تمہیں سمجھانی ہے عرض کرنی ہے اللہ میرے دل وچ کامیاب کر دے اعلیٰ حضرت بریلوی فرماتے ہیں وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو سبحان اللہ جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے اے جڑی محفل کرن دا مطلب کی ہے کوئی سرکار دی نظر ہوے اے اس موسم وچ ایتھے بہن دا مطلب کیا ہے کہ ساڈے گناہاں تے اللہ دی ذات مہربانی کر کے تے ساڈیاں گناہاں نوں نیکیاں وچ تبدیل کر محفل دا مطلب اے ہے اگر کوئی بندہ یہ سوچ رہا ہے یا کسی بندے کے دماغ میں کسی نے یہ ڈال دیا ہے کہ اس کا فائدہ کوئی نہیں تو فائدہ بہت بڑا ہے بہت بڑا فائدہ ہے پتر جی بچہ جی بھائی جی ایک لازہ بھی جدا آمنہ دے لال دی محبت وچ گزرے ہے اللہ اس لازے دے صدقے اودی ساری زندگی پا سمجھ وچ آ رہی کہ نہیں آ رہی یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ ضائع کر دے اس لمحے کو اللہ ضائع کر دے اس رات کو اللہ ضائع کر دے اس گھڑی کو جس گھڑی میں امتی نے اپنے آقا کو یاد کیا یہ کیسے ممکن ہے حدیث شریف صحیح موجود ہے کہ من صلی اللہ علیہ وآلہ صلی اللہ علیہ حشرا ومن صلی اللہ علیہ حشرا صلی اللہ علیہ میا ومن صلی اللہ علیہ میا کتب اللہ بین عینیہ براءت من النفاق وبراءت من النار کہ جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھ لیا میرا رب اس پر 10 مرتبہ رحمت نازل کرے گا 10 مرتبہ اس پر درود بھیجے گا اور جس نے مجھ پر 10 مرتبہ درود پڑھا میرا رب اس پر 100 مرتبہ درود بھیجے گا اور جس نے اپنی زندگی میں مجھ پر 100 مرتبہ درود پڑھ لیا میرا رب اس کے ماتھے پر مور لگائے گا اس گل دی ہوں کسی ہوری کو لوں تشریح دی لوڑ ہے نہیں ہاتھ اچھا کر کے دسو نہیں نہیں کسی مولوی صاحب سے فتوی کی ضرورت ہے جب امنا کلال فرما رہے بات ختم بے شک سبحان اللہ آگے بولو بات ختم پھر بولو بات ختم اس گل دی تشریح دی لوڑ ہے نہیں حضور نے فرما دین جس میرے تے 100 واری درود پڑھیا اللہ دے متھے تے مور مار دے گا ہن بندے کولوں کیڑے کولوں پوچھنا جے اور اے بھی ذہن چ رکھنا ہن امید نہیں رکھنی یقین رکھنا کہ گل میں کیتی کہ رکھنا ہے تے امید ہے کہ اگر درود پڑھیں گے تو مور لگائے گا نا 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 او بھائی امید نہیں یقین یقین اونچا بولو کیا رکھنا ہے یقین رکھنا ہے کیوں کہ اسی زبان سے تم نے ایمان انہی کی بات سن کر ہے انہوں نے فرمایا اللہ ایک ہے انہوں نے کیا فرمایا اللہ منیا کہ نہیں منیا ہوں دسو اللہ نے ایک ہونے کی امید جی یا یقین اور اونچا بولے امید ہے یا یقین چلو جی رکھ دیو ٹوپی جی جزاک اللہ ٹھہرو جی امید ہے یا یقین ہے جب اسی زبان پر تم نے یقین رکھا ہے تو اسی زبان سے یہ کلمات نکلے ہیں کہ جس کے دل میں میری محبت ہے جس کے دل میں میری محبت ہو میرا رب اس کے دل میں ایمان رکھتا ہے اور جس کے دل میں ایمان ہوتا ہے رب نے اس کے ٹھکانے جنت بنایا کل سمجھ بھی پی ہوئی آ رہی ہے کہ نہیں نویاں نویاں تشریحاں دا سانو نہیں پتا
میں تو صرف اعلی حضرت بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ اور میں کوئی بندہ سمجھ آیا ہی نہیں عشق محبت اعلی حضرت اعلی حضرت عشق محبت اعلی حضرت اعلی حضرت سارے بولو عشق محبت اعلی حضرت اعلی حضرت عشق محبت عشق محبت اعلی حضرت اعلی حضرت اگر سنو اگر یہ بندہ نہ ہوتا یہ جس کا نام لے رہے ہو تم اگر یہ بندہ نہ ہوتا تو یہ خشک ملا پوری امت دا بیڑا گرد کرنے لگے یہ کن کھول کے سارے سن لو یہ خشک ملا انہوں نے تو صرف ایک ہی تو نہ تنیا ہوئے سی تبلیغ کری جاؤ یہ تو اعلیٰ حضرت بریلوی نے آ کر امت کو بچایا ہے غداروں سے اور اعلیٰ حضرت بریلوی نے فرمایا عمل بھی نہیں چھڑنا پر بھروسہ ہم نہ دے لائٹے اچھا بولو بھروسہ کہہ دیتے ہیں یہ فکر بریلوی بریلی کی نہیں ہے یہ فکر اصل میں صحابہ کی ہے یہ فکر اصل میں مدینہ المنورہ میں ہے صحابہ کرام نے حضور کے ساتھ انہوں نے نمازیں نہیں چھوڑی انہوں نے روزہ نہیں چھوڑا انہوں نے حج بھی نہیں چھوڑا وہ زکات بھی ادا کرتے رہے وہ صدقے بھی ادا کرتے رہے پر رب کعبہ کی قسم جب مصطفیٰ وضو کرتے صحابہ نے پانی نیچے گرنے نہیں دیا جب لائی نے حضور کے بال کاٹے صحابہ نے بال نیچے گرنے نہیں دیے جب مصطفیٰ کریم کے لعاب مبارک منہ سے باہر آیا صحابہ نے اپنے ہاتھوں پر مل کر اپنے چہرے پر مل کر یہ میں اپنے کولو گلا تھوں نہ سنا رہا یہ حدیث ہے محمد جب مصطفیٰ کے منہ مبارک سے بلغم مبارک نکلا تو صحابہ کرام نے وہ بلغم لے کر فتالہ کا بیا بجا ہوا جلدا اپنے چہرے اور اپنے جسم پر مل دیا 1399 صحابہ نے اس صحابی کو پکڑ کر اس کے جسم پر ہاتھ لگا کر اپنے اور بولو مصطفیٰ کا مصطفیٰ ہونے میں سنی اعلیٰ بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک میں کیا اور میرے عشقیاں کی حقیقت کتنی ایک میں کیا اور میرے عشقیاں کی حقیقت کتنی مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ اے آمنہ کے لال اگر آپ اشارہ فرما دیں جدھر آپ کا اشارہ ہوگا ادھر رب کی رحمت برس جائے گی اور یہ حضور کے اپنے فرمان ہے اعلیٰ حضرت بریلوی نے خالی حدیثوں کی تشریح کی تھی حضور کا اپنا فرمان ہے قرآن شریف کی قسم ہے میں حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انا اولهم خروجا وانا قائدهم اذا وفدوا وانا خطيبهم اذا انصتوا وانا مشبههم اذا حبسوا وانا مبشرهم اذا عايشوا الكرامة والمفاتيح يوم ذنب جديجة وانا اكرم ولد آدم على رب يدوب علي الف خادم كأنهم بيت مكنون او لغنهم ایک مقام پر مصطفیٰ کریم فرماتے ہیں عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا اولهم خروجا فاقصى هلة من هلل الجنه ثم اقوم عن يمين العرش ليس احد من الخلائق يقوم ذلك المقام غير مصطفى كريم نے فرمایا انا اول من تنشق عنه الارض فرمایا اس دنیا کے اندر بھی میرے ساتھ کا کوئی نہیں ہے قیامت کے دن بھی میرے ساتھ کا کوئی سبحان اللہ ہاتھ کیا کو سبحان اللہ یہ حضور کے اپنے فرمان ہے اور یہ کسی مولوی کی تشریحات نہیں ہے یہ حضور کا اپنا فرمان ہے
عن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن جبریل علیہ الصلوۃ والسلام قال قلبت مشارق الارض ومغاربها لم ار رجلا افضل من محمد ولم ار بیتا افضل من بیت بنی ہاشم. سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہے میں نے مصطفیٰ پاک سے سنا, مصطفیٰ پاک فرماتے ہیں جبریل نے آ کر مجھ سے کہا اے آمنہ کے لال, اے ودھا کے مکھڑے والے, میں نے زمین کے مشرق بھی دیکھے ہیں, زمین کے مغرب بھی دیکھے ہیں, پوری دنیا میں اینج الٹ پلٹ کر کے تک کے آ گیا, نہ تیرے تو افضل کوئی نظر آیا ہے نہ تیرے گھر کے نال کا کوئی گھر نظر آیا. اعلیٰ حضرت کے قصور جی اے حدیث پڑھ کے اعلیٰ حضرت نے لکھ دیتا سب سے اولا ہو اعلیٰ, ہاتھ کے رکھ کے بولو سب سے اولا ہو اعلیٰ, سب سے بالا ہو اعلیٰ, اپنے مولا کا پیارا. حضور دے نال دا کوئی نہیں, بولو حضور دے نال دا کوئی نہیں, حضور دے حضور رہ گیا, حضور دے پسینے دے نال دا کوئی نہیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, بخاری شریف کی حدیث ہے. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی میں حیران ہوں یہ جو خشک ملا ہے کیا انہوں نے حدیثیں نہیں پڑھی, یہ جو مصطفیٰ کو بھونکتے ہیں ان کو خبر نہیں ہے؟ تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہیں تمہاری نماز بچائے گی؟ تم یہ سمجھتے ہو کہ اگر تمہارے دل میں محبت مصطفیٰ نہ ہوئی تو روزہ بچائے تمہیں وہ کعبۃ اللہ بچائے گا؟ دیوانے کعبہ تو پہلے محب مصطفیٰ ہے, اور دیوانے نماز, نماز تو مصطفیٰ نے فرمایا ہے. عن ابی مسعود عن انصاری رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من صلى صلاة ولم يصل بها علی وعلى آل بیتی لم تقبل منه. فرمایا اگر کوئی نماز پڑھے اور اس میں مجھ پر اور میری اولاد پر درود نہ پڑھے نماز قبول ہی نہیں ہوتی. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں نماز قبول کون کرتا ہے؟ اللہ. اے اللہ دا نام اونچا لو پوری کمیونٹی چاہے, نماز کون قبول کرتا ہے؟ نماز عبادت کس کی ہے؟ بولو نماز قبول کون کرتا ہے؟ اور بولو نماز قبول کون کرتا ہے؟ اور رد بھی کرنے کی طاقت اللہ ہی کی ہے, وہ چاہے تو کرے قبول, وہ چاہے تو کرے رد, وہ چاہے تو کرے قبول, وہ چاہے تو کرے رد. عبادت یہ مصطفیٰ کی نہیں خدا کی ہے. کس کی ہے بولو؟ خدا کی ہے. پھر بولو خدا کی ہے. اور حضور کی یہ حدیث کیا کہہ رہی ہے؟ حضور نے فرمایا جیڑا نماز پڑھے ادھر میرے ہل تکو سارے سنگی. سبحان اللہ. سنا پڑھن تو بعد تاؤج تسمیہ پڑھن تو بعد فاتحہ پڑھ لئی اے ذکر کیدا ہویا ہے؟ پھر اللہ اکبر کے رکوع کے لیے سامنے کیتا ہے, سبحان ربی العظیم تسبیح کے دی پڑھی, پھر سمع اللہ لمن حمدہ اے کیدا ذکر کیتا ہے؟ اللہ اکبر کہہ کے سجدے وچ گئے او تکبیر کے دی پڑھی ہے, سبحان ربی العلیٰ تسبیحاں کے دی پڑھی ہے. او دیوانیو اتنا کچھ تے تساں اللہ واسطے کیتا ہے, اللہ اجے قبول نہیں پیا کردا اس ویلے تک جب تک آمنہ دے لال تے درود نہیں پڑھے. جواب دے سکتے ہو؟ او دیوانیوں عبادت خدا کی ہے اور درود مصطفیٰ پر ہے, وہ عبادت بھی تب قبول کرتا ہے جب کلیجے میں مصطفیٰ کا خیال آتا ہے. اور بولو گل ساری, گل ساری, ساری. اور یہ جو پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہوئے ذرا میں آپ کی توجہ کا طلبگار ہوں, تو صحابہ نے نمازیں کیسے پڑھی؟ سیاپا جیسا کوئی مولوی جانتا ہے؟ نہیں نہیں, میں حق تواڈے کھڑے کرنے نے جی نہیں. کوئی مفتی نہیں, کوئی پیر نہیں, کوئی صوفی نہیں. کتنا علم کسی میں ہے جتنا صدیق اکبر میں ہے؟ نہیں. کتنا علم کسی میں ہے جتنا میرے مولا علی میں ہے؟ نہیں. صدیق اکبر وہ ہیں جن کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے تڑپیں گے. صدیق اکبر سسر مصطفیٰ ہیں, صدیق اکبر خلیفہ اول بلا فاصل ہیں, اور وہ مولا علی ان کے چہرے کو دیکھنا عبادت, ان کا نام لینا بھی عبادت. نظر الی وجہ علی عبادت, ذکر علی عبادت. فرمایا ذکر علی یاکل الذنوب کما تاکل النار الحطب, میرے علی کا ذکر گناہوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑ کو کھا جاتا ہے. اور
علي محبك محبي ومحبي محب الله ومبغضك مبغضي ومبغضي مبغض الله ويا علي من احبك فقد احبني ومن احبني فقد احب الله ومن ابغضك فقد ابغضني ومن ابغضني فقد ابغض الله ان علي لحمه لحمي ودمه دمي وشعره شعري فرمایا لوگو یہ علی ہے اس کا گوشت میرا گوشت اس کے بال میری بال اور اس کا نسب میرا نسب بولو نعرہ رسالت نعرہ تحقیق ہے جو کچھ جو میں آپ کو سنا رہا ہوں یہ حدیثیں ہیں کہنا تو زیادہ کچھ جان دے نہیں اچھا بولو نہیں انا مدینۃ العلم والی بابها انا دار الحکمت والی بابها میں علم کا شہر ہوں علی اس کا دروازہ بے شک اے ہن میں تانوں بخاری شریف سناواں کلیجے دی ٹکڑی سبحان اللہ ایتھے کر رہے توجہ اب بخاری شریف سنو گے نمازاں صحابہ تو زیادہ شریعت نو کوئی جانن والا ہے نہیں کوئی بریلوی بھائی کوئی دیوبندی بھائی کوئی شیعہ بھائی کوئی اہل حدیث بھائی میں پنڈی کراون نہ آیا میں تواڈی فکر توجہ حضور کی طرف کروانے آیا سبحان اللہ پنڈی نہیں اللہ کرے ادھر کوئی بابی بھائی بھی ہو کوئی دیوبندی بھائی بھی ہو کوئی شیعہ آوے تو صحیح کوئی سونے تو صحیح ہم بخاری پڑھتے ہیں کوئی جڑا بڑے بخاری ہم پڑھیں گے ہمیں یا سمجھا دے لے یا ہماری سمجھ لے گا اور اللہ کی قسم سمجھاوے گا کیا سمجھنے کے بعد کہے گا گل ساری گل ساری گل ساری باقی عزیزین جو میں پڑھ رہا ہوں وہ تو ایک طرف ہے کہ حضور فرما رہے ہیں قبر میری کھلے گی آگے میں چلوں گا خطیب قیامت کے دن کا میں ہوں وہاں کوئی تقریر نہیں کر سکے گا میدان معاشر میں نہ جمیل نہ جمال بس آمنا کا لال کیا بات نہ جمیل نہ جمال بس آمنا کا لال حضور نے فرمایا آنا خطیب ہوں وہاں خطیب بھی میں ہوں یہ جلسہ کرانے والا کون ہے جی کتے نے ہو جی اے جلسہ تساں کرایا قیامت اللہ خدا کرائے گا اے بخاری جی اے بخاری جی ان اللہ تعالی یجتمع الناس اللہ لوگوں کا اجتماع کرے گا اور خطاب وہاں پر مصطفیٰ کرے گا خطیب تے مفتی اور تے چھڈ دیو نبی چو سارے نبی علیہ السلام سارے خاموش ہوں گے گل تیرے بنایا بڑھنی چلو توجہ سے سنے او بھائی یہ جو حدیثیں ہیں یہ تو ایک طرف نماز کی بات کر لو حضور کے ذکر کے بغیر تو یار تم نے سارا کھاتا ہی نماز کا چلایا ہوا ہے تو نماز بھی ذکر رسول کے بغیر قبول نہیں پھر بولو قبول نہیں توجہ مثلا اب میں بخاری پڑھنے لگا ہوں اور آپ نے کون کھڑے کرنے بخاری کون سی عن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کان تابع النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وخدمہ وصاحبہ ان ابا بکر رضی اللہ تعالی عنہ کان یصلی لہم فی وجہ النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الذی توفی فیہ حتی اذا کان یوم الاثنین وهم صفوف فی الصلاۃ فکشف النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ستر الحجرہ ینظر الینا وهو قائم کان وجہ ورقۃ مصحف ثم تبسم يضحك فأمرنا أن نفتتن من الفرغ بروحة النبي صلى الله عليه وآله وسلم فنقص أبو بكر على عقبيه ليصل الصف فظن أن النبي خارج إلى الصلاة فأشار إلينا النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن أتموا صلاتكم فأرحى الستر فتوفي من يومه شریف پیش کی ہے آپ کی خدمت میں اگر سگنل آتے ہوں تو میں پھر عبارت پڑھ دوں گا آپ یہ لکھتے چلے جاؤ اگر ٹائپنگ کسی کی ٹھیک ہے جے بخاری وچ یہ حدیث ہووے تے اپنے متھے حضور دی نالین وچ رکھ دیو جے بخاری وچ نہ نکلے میری توڑ وڈ کے اس کھمبے تے ٹنگ دیو جے مدینے وچ صحابہ ہیں نہیں کرتے تے ادا مطلب یہ ہے گل ساری
نبی کے دیوانے ہم سونے نبی کے دیوانے سنے میرے کلیجے کے ٹکڑوں ادھر سارے دیکھو مجھے ادھر سارے دیکھنا سبحان اللہ ادھر رخ کیتا ہے ابو بکر پاک نماز پڑھا رہے ہیں کون نماز پڑھا رہے ہیں سب کو منہ سے بولنا پڑے گا کیا پڑھا رہے ہیں پیچھے پیچھے کون کھلوتے ہیں صحابہ بھی وہ جڑے بابے مدینہ تو لے صحابہ بھی وہ جو عمر فاروق مراد مصطفیٰ صحابہ بھی وہ جڑے عبد الرحمن بن عوف تے طلحہ تے زبیر صحابہ وہ جنہوں نے حضور نے اپنی اہل بیت شامل کیتا سلمان فارسی صحابہ وہ جنہوں نے نام انس بن مالک ہے یہ سارے نماز پہ پڑھ دیں تو حجرا کہڑے پاس ہے حضور کا کھبے پاس کدھر ہے منہ قبلے وال کرو مدینے وچ تے حجرا کہڑے پاس ہے جلدی نال بولو کتھے ہے اعلی حضرت یہ مسئلہ بھی حل کر دیتا آپ فرماندے میں اتنے نماز پڑھی سلام پھیریا سلام پھیر کے میں تکیا اجرا کھبے پاس ہے روزہ میں نے کہا گھر کعبے سے تربت شاہ فاضل ہے اگر حضور کا روزہ کعبے سے افضل ہے اگر حضور کی قبر اطہر کعبے سے تو اعلی حضرت فرماتے ہیں گھر کعبے سے تربت شاہ فاضل ہے پھر اس کے لیے کیوں بائیں جانب منزل ہے اس فکر میں دل کی طرف دھیان گیا تو پھر سمجھا کہ کعبہ تو جسم یہ مرکب دل ہے وہ دل کھبے پاسے ہوں گے نا دل کدھر ہوں گے اچھا بولو چلو یہ گل تو عاشقاں واسطے سی یہ دوجے تو مننی کو نہیں یہ تو احمد رضا کا شیر ہے اس واسطے وہ کہہ دیں گے یہ تو بریلی والے کا شیر ہے چل میرے پرا چھڈ شیر نو شیر ساڈے واسطے ہے بخاری تو تیرے لیے ہے نا وہ میرے تیرے دونوں کے لیے ہے نا شیر تو ہم مانیں گے بخاری تو ہم دونوں کو ماننی پڑے گی اچھا آپ سنو صحابہ نماز پڑھ رہے ہیں اور ادھر سے حجرے میں آ کر مصطفیٰ پاک نے صرف حجرے کے پردے کو سرکایا کیا کیتا جی جی پردے نو ہینج کر کے سائیاں سرکایا منہ وچوں سائیں بولے ذرا تھوڑا اچھا بولے ایک آواز آئے منہ چو بولے کشف النبی ستر الحجر وہ یار کتنی ایک آواز ہوتی ہے وہ پردے کی وہ دسو نا ہے وہ حضور نے پردے نو سرکایا پوری جماعت صف بن کے نماز پڑھ رہی سی شروع نہیں کی تھی پڑھ رہی سی میرے جملے پھر سنو وہم صفوف فی الصلاۃ وہ نماز میں کھڑے تھے نماز پڑھ رہے تھے مدنی مائی مٹھل منکار لجپال نے اجرے دا پردہ جدو اے ہنج کر کے سرکایا پوری جماعت کعبے لو پھر کے مصطفیٰ ہو گل سمجھ آئی کہ کوئی نہیں یا محمد حق محمد یا محمد بولو یا محمد یا محمد اچھا بولو یا محمد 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 اب مجھے بتاؤ میں یہ بخاری پڑھ رہا ہوں بھائی جنا بڑے کوئی یاد میں روکیا کہ بخاری نہیں وہ کبھی بخاری نہیں میں بخاری کی دوسری روایت پڑھ دیا ایک کا انکار کرو گے ہم ستر پڑھ کے سنا دیں گے پنڈی نہ کرو گل سمجھو جھگڑا نہ کرو سکھ جج کوئی یار مناون دا تن سدھی چلے چنا میلا ہاتھوں نکل جائے گا موت سے پہلے پہلے آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے اور دیوانیاں قیامت کے دن تو یہی بخاری کہہ رہی ہے پوری نسل آدم آدم کے پاس جا کر کے آپ ہماری بات کریں نا اپنے رب سے آپ ہمارے ابا جی ہیں وہ کہیں گے از ابو الا نوح میں گل نہیں کرنی نوح والے پلے جاؤ اور وہ کہیں گے از ابو الا ابراہیم وہ کہیں گے از ابو الا موسیٰ وہ کہیں گے از ابو الا عیسیٰ کلمہ پڑھو
آج کلمے کی قسم ہے اب جھوٹ نہ بولنا سچی گل کرو آدم خدا تو نہیں ہے نا تھوڑا اچھا بولو اب بریلوی پراو عاشقو پراو اچھا بولو آدم خدا تو نہیں ہے اور نو اور حضرت موسیٰ اور حضرت ابراہیم اور حضرت عیسیٰ یہاں تو یہ خشک ملا ہم کو کہتے ہیں یہ غیر خدا ہیں اور وہاں سارے رل کے ان کے پاس جائیں گے یہاں ان کے پاس جانا شرک ہے قیامت کے دن این ایمان قیامت کے دن بولو این ایمان اور وہاں بریلوی بھائی دیوبندی بھائی سنی بھائی شیعہ بھائی سارے وہ آکڑ کے پھنس گئی جان شکنجے تو کچھ نہ بس تساں گل کرو ساڈی جان چھٹے کسے چلو یہ بخاری ہے جی حاجی صاحب یہ بخاری ہے یہ خوش مولوی گرانے نہیں دیتے یہ کیسے آنے دے چندہ نہیں نہ ملتا ہاں جی تم رسول اللہ کے ہو گئے تو میرے کو سمجھ ہے بھائی اگر حضور کے ہو گئے تو پھر سارا کام ٹھپ ہے حالانکہ حماقت ہے اگر امت کو حضور کے قدموں میں ڈال دو گے تو حضور تمہیں زیادہ دعا دے اچھا بولو حضور زیادہ سانو تو نوازے ہے نا اگلی گل سنو تو پھر حضور کو سارے جب قیامت کے دیہاڑے آون گے تو یہ اجے میں وہ نماز کی گل سناؤں گا اجے وہ ٹھیک ہے دھیان رکھنا بخاری کی حدیث سنا رہا ہوں کہ جب سارے مصطفیٰ کی طرف آئیں گے تھوڑا جدھر حاجی صاحب کی زیارت کر لیں گے حاجی صاحب کونے جو بیٹھے ہیں جب سارے حضور کے پاس آئیں گے اللہ بھی سامنے ہوگا نا اللہ نے پسے کیوں نہیں چڑھ دے اللہ سامنے ہی ہوگا نا تو کوئی اللہ کی طرف جائے گا ہی نہیں وہاں تو نبی کوئی نہیں بات کر سکے گا تم اور میں کون ہے اور وہاں سارے امنا کلال کے پاس اشفالنا الہ ربک آپ ہماری شفاعت کریں نا اپنے رب سے کہیں نا یہاں ساری زندگی کہتے رہے مصطفیٰ سے کہنا شرک ہے کتنا پیارا شرک ہے جو قیامت کے دن ہوگا وہاں جا کر حضور سے کہیں گے اشوا لنا الہ ربک اپنے رب سے ہماری بات کرو تو گو آمنا دے لال دبی سن لو رام حضور فرماتے ہیں میں کہوں گا فاکولو انا لہا انا لہا پھر میں کہوں گا گھبراؤ نہ گل اسیں کریں گے تے گل چلے گی کیا بات ہے بے شک زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد کرسیاں تے بیٹھے ہوئے سنگی ہک چکے بولو نعرہ رسول گھبراؤ نہ میں نماز دی بھی فضیلت بیان کراں پر وہ میں آخر تے بیان کراں گا پہلے میں اودی فضیلت تے بیان کر لواں جیڑا نماز دی جان ہے جو نماز کی جان ہے اور قبلہ پھر سنیں یہ تو حضور کی بارگاہ میں قیامت کے دن باتیں ہوں گی تو میں نے نماز کی جو بات کی صحابہ کرام سارے پھر کے کدھر ہو گئے اے آپ سب کو بولنا پڑے گا کعبے کی طرف سے پھر کر کدھر منہ کیا اب آپ سارے بتلاؤ یہ جو علم والے بندے بیٹھے ہوئے تو سامی علماء جی بیٹھے ہوئے تو بہت اچھی بات ہے اگر علماء نہیں تو کم از کم علماء دیا تقریرہ سن دے دے ہو اے دسو اگر وضو ٹٹن تو علاوہ کعبے والے پاس وہ منہ پھر جاوے نماز رہن دی اچھا بولو پھر ایک باری بولے وضو ٹوٹ جائے تو پھر جا کے پہلی جڑی نیڑے ٹوٹی ہے وہ دیتے وضو کر کے آ جاؤ پھر رہی رہن دی پھر نماز ہے تو انہوں مسئلہ پتا ہے کہ نہیں پتا اگر وضو ٹوٹ جائے تو جڑی نزدیک ٹوٹی ہے وہ دیتے جا کے وضو کرو تو مڑ کے آؤ اگر دو رکعتیں پڑھ چکے ہو تو دو گزر گئی ہیں وہ تمہاری ہو گئی ہیں اب آ کر یہ رحمت خدا و مصطفیٰ ہے آ کر وضو کر کے شامل ہو جاؤ دو تم نے پڑھ لی ہیں پیچھے دو باقی ہیں ان میں سے اگر ایک گزر گئی ہے تو تیسری میں شامل ہو جاؤ تین ہو جائیں گی سلام کے بعد چوتھی پڑھ لو نماز پوری اس کے سوا کوئی صورت ایسی نہیں ہے کہ استقبال قبلہ استقبال قبلہ اس کو کہتے ہیں منہ قبلے کی طرف ہونا ہے اب استقبال قبلہ شرط ہے نماز کے لیے اگر قبلے کی طرف چلو پھرے نماز ٹوٹ جاتی ہے پر بخاری کی حدیث کہتی ہے اس روز جڑے سارے پھر کے مستحال ہوئے کعبے تو پھر گئے حضور کی طرف رخ کر لیا نہ نماز ٹوٹی نہ نماز رکی
بھائی کس کس کو بات سمجھا رہے ہوں؟ نہ نماز یہ لفظ اکٹھیا ہو کے بولنا ہے، نہ نماز نہ نماز یہ پھر ایک بار بولو، نہ نماز نہ نماز. پوری جماعت پھر گئی ہے حضور کو دیکھ رہی ہے، اصل میں انہوں نے رخ قبلے کے قبلے کی طرف کیا. سبحان اللہ کیا بات، رخ انہوں نے قبلے کے قبلے کے قبلے کی طرف انہوں نے رخ کر لیا ہے. اب نہ نماز ٹوٹی نہ نماز رکی. ایک جملہ صوفیوں والا کہنے لگا ہوں، اگر آپ قبول فرمائیں فرما لیں گے. میں عرض کروں، نماز ٹوٹی بھی نہیں نماز رکی بھی نہیں، عبادت خدا کی ہوتی رہی، زیارت مصطفیٰ کی ہوتی رہی. سمجھ آ گیا؟ عبادت کس کی ہوتی رہی اور زیارت کس کی ہوتی رہی. اور اگلی گل بھی سن لو، ہوں جیڑا بندہ یہ روایت کر رہا ہے وہ بھی نماز وچ ہے. حدیث میں جو انس بن مالک راوی ہیں وہ بھی نماز میں ہیں. تو پتہ ہے کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اساں سارے پھر کے حضور والے پاسے ہو گئے ہیں، اساں تکیا حضور کھلوتے ہوئے ساڈے ہل تک دے وچ. کیڑے ہل تک دے؟ ادھر دیکھیں جی، آپ مجھے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھ رہے ہیں. اچھا آپ کو کیسے پتا ہے کہ میں آپ کو دیکھ رہا ہوں؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ. اب میں بھی آپ کو دیکھ رہا ہوں. میں جب آپ کو دیکھ رہا ہوں تو آپ بھی تو مجھ کو دیکھ رہے ہیں. سبحان اللہ. اب اس لیے آپ ابھی کہہ سکتے ہیں کہ میں آپ کو دیکھ رہا ہوں، اور میں بھی کہہ سکتا ہوں کہ آپ مجھے دیکھ رہے ہیں. صحابہ کہہ رہے ہیں حضور ہم کو دیکھ رہے ہیں، اس کا مطلب ہے حضور صحابہ کو جو دیکھ رہے ہیں تو صحابہ حضور کو دیکھ رہے ہیں. سبحان اللہ. نماز نہ ٹوٹی نہ رکی. نماز نہ ٹوٹی نہ رکی. پھر بولو نہ ٹوٹی نہ رکی. اگلا جملہ سن لو، صحابہ کہتے ہیں کہ حضور ہماری طرف جن زور و الینا ساڈے والے پاسے تکدے پے سے نہ ہوا قائم انت آپ کھلوتے ہو سن ہنج کر کے. اگلی گل کرتے ہیں کا ان وجہ ورقت مصحف. حضور کی گالے اور چہرہ ایسے تھا جیسے قرآن کا ورق ہو. کوئی گل سمجھ آئی ہے؟ تو بھائی جان اب حضرت ابو بکر کا تو یہ حال ہو گیا، وہ مسئلہ ہی چھڑ کے پیچھا. سبحان اللہ. حضور نے صحابہ کہتے ہیں قریب تھا کہ ہم وہاں پتہ نہیں کسی اور حالت میں چلے جاتے ہیں. اس خوشی میں کہ ہمارے کو حضور کی زیارت ہو گئی ہے، حضور نے ہاتھ سے اشارہ کیا آگے منہ کر. سبحان اللہ. ان اتمو صلاتکم، نمازیں پوری کرو. نمازیں پوری کرو. بڑا کفر کر دیتا جی نماز. بلکہ جو ان کی میں نے تربیت کی ہے اس کے مطابق ان کی تیاری ہو گئی ہے. اور بولو نارا رسول سارے دے سارے وعدہ کرو، اسا اپنے آقا نال تن من دھن تو محبت کراں گے انشاءاللہ. اپنی ماں تو بھی وعدہ انشاءاللہ، بیو تو بھی وعدہ انشاءاللہ، بیوی بچیاں تو وعدہ انشاءاللہ، اس پورے خطے تو وعدہ انشاءاللہ، اس پورے پاکستان تو وعدہ انشاءاللہ. نہیں نہیں، اپنی جان تو وعدہ انشاءاللہ. کان کھول کے سن لو، خالی محبت نہیں وعدہ، خالی محبت تو ہمیں بیوی سے بھی ہے، ہے کہ کوئی نہیں؟ ماں سے ہے کہ کوئی نہیں؟ باپ سے ہے کہ کوئی نہیں؟ میری محبت کا نام ایمان نہیں، آمنا دے لال نال محبت ہوئے، ماں تو پرا تو کمبے تو قبیلے تو ود ادا نا ایمان ہے. بخاری شریف کی حدیث ہے، ان عبداللہ ابن شام رضی اللہ تعالی عنہ قال کنا مع النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وهو آخذ بشر عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ فقال له عمر یا رسول اللہ والله الا انت احق الی من كل شيء الا من نفسي. فقال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لا بالذی نفسی بجدی حتى اكون احب الیک من نفسی. فقال له عمر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما انه العان. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم نعم. فقال له عمر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والله الا انت احب الی من نفسی. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم العان یا عمر او کما قال رواه البخاری. اب
اتھو ہاتھ نہ پیا ہویا مصطفی پاک نے حضرت عمر فاروق دا تے مدینے شریف دی گلی پہ جاندن صحابہ دی جماعت نال ہے حضور نے فرمایا دس ہوئے عمر تو میرے نال کتنی محبت کردا ہے انہاں آکھیا پیو تو ود برا تو ود بیوی تو ود بچیاں تو ود کنبے تو ود قبیلے تو ود سارے جگ تو ود پر آقا اپنی جان تو ود کے لیں ہنج کر کے تکیا حضور نے فرمایا قسم اس خدا کی جس کے قبضے میں مجھ محمد کی جان ہے تیرا ایمان ابھی مکمل نہیں ہے تیرا ایمان تب پورا ہوگا جب اپنی جان کو پیچھے اور مجھے آگے کرے گا ہنج کی آقا تو آپ سے جان سے بڑھ کر محبت کرو تب ایمان پورا ہوتا ہے فرمایا ہاں انہوں عرض کی دی حضور پھر خدا کو گواہ بنا کر کہتا ہوں آج کے بعد جان بعد میں ہے مصطفیٰ پہلے ہے فرمایا تجھے مبارک ہو رب نے تیرا ایمان مکمل کر دیا وعدہ کرو حضور سے محبت کریں اپنی جان سے بڑھ کر کریں اونچا بولو اپنی جان سے اور پھر یہ بھی عقیدہ رکھیں گے اعمال چھوڑنے نہیں ہیں اعمال چھوڑنے نہیں وعدہ کرو نماز پڑھیں انشاءاللہ نماز پڑھنے سے حضور کو راحت ملتی انشاءاللہ نماز تم پڑھو گے راحت مصطفیٰ کو ملے انشاءاللہ حضور فرماتے ہیں حضور نے فرمایا میرے فوت ہو جانے کے بعد دنیا سے چلے جانے کے بعد ابھی بھی حضور کی زندگی ہے وہ زندگی ہم سمجھ نہیں سکتے یاد رکھنا وہ باطنی زندگی ہے آقا و مولا کی حضور نے فرمایا جب مجھے قبر میں رکھ دو گے میرے صحابہ اس کے بعد قیامت تک ہر پیر کو سوارے لے جانا ہر سوارے میری خدمت وچ میری پوری امت دا نامہ اعمال پیش ہوگا جو نیکیاں کرے گا اس پر میں خوش ہوں گا اور برکت کی دعا دوں گا اور جو خطا گار ہوگا میں اس کے لیے استغفار کروں گا آپ وعدہ کرتے ہو کہ حضور کو خوش کریں گے انشاءاللہ کی گل ہے انشاءاللہ ایڈیاں شانہ سنیاں نے سرکار دیاں اے شانہ اعلی محبوب جے بے شک جی ندی محبت تو بغیر کم بڑھنا نہیں میری پہلی تقریر کا میرے پہلی تقریر کا حصہ ہے حضور کی محبت سبحان اللہ وہ تھا تھی علی کا سنا دے دیا پر وہ بہت ڈڑی گل ہے وہ تھی تھا علی ڈڑی گل ہے یہ تو ایتھے سنانا لی چلو سبحان اللہ چلو سنا دے سبحان اللہ چلو بھی سنا دیں حضور نبی پاک دیا شانہ سنیاں نے وعدہ کرو نمازاں بھی پڑھا تاکہ کوئی کتا بھونکے ہی نہیں رات کو یا رسول اللہ کے نعرے لگاتے ہیں سویرے نماز کسی کو یہ موقع ہی نہ دو اپنی مساجد کو خود آباد کرو اپنی مساجد کو خود آباد کرو اہل سنت والجماعت کو مضبوط کرو یا رسول اللہ کے نعرے لگاتے رہو مرو گے بھی ایمان پہ اٹھو گے بھی ایمان وعدہ کرتے ہو تو باقی خوف نہیں رکھنا یہ میں آپ کو بتلا دوں ہم بھروسہ سرکار پر ہے اعلیٰ حضرت بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں دل ابس خوف سے دل ایوئی دل ابس کا مطلب ایوئی دل ابس خوف سے پتوں سے اڑا جاتا ہے پلہ ہلکا ہی سہی پلہ ہلکا ہی سہی بھاری ہے بھروسہ تیرا آپ حضور پر بھروسہ رکھیں انشاءاللہ رکھنا بھی چاہیے چونکہ پتہ ہے نا ادھر وہ میں تھا تھی علی گل سنانا ایک حدیث میرا دل پہ کر دے اور جلدی سبحان اللہ اے انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ حضور دی لتاں دبانے عرض کی یا رسول اللہ تشفاعی یمن کی یاما لتاں پہ دبان دے عرض کی تھی حضور قیامت دے دن مینوں چھڑا لو گے جی میں پھنس گیا تو مینوں شفاعت کرا لو گے میری شفاعت کر لو گے حضور نے فرمایا سنو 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 حضور نے فرمایا انا فائل اے کم کرن تے میں اوتھے جانا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اے کم کرن تے میں اوتھے جانا اگو جو مجھے انس بن مالک نے کہا میں آپ کو عرض کروں سبحان اللہ کہا یا رسول اللہ اینا اطلبکا اتھے تے رش بہت ہوئے گا میں تھانوں کتھے لبوں گا اللہ اطلاع ہوئے انس جی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلام ہوئے تو آڑے تھے تو سن اللہ کر کے سڑا کم سوکھا کر دیتا ہے انہیں عرض کی تھی حضور میں تھانوں کتھے لبوں گا اتھے رش بہت ہوئے ہیں حضور نے اگو کہا گل سن میری پہلے
پہلے وقت وچ میں ہوواں گا پل صراط تے، دوسرے وقت تے ہوواں گا میں حوضِ کوثر تے، تیسرے ویلے میں ہوواں گا میزان تے۔ اے ترے مقام ہے نہیں جتھے میری لوڑ امت نو پینی ہے۔ جدو ٹپڑا ہوئے گا تو میں رب سلم کراں گا، کہوں گا رب سلم، یا اللہ خیر کری، سلامتی کری، بندے میرے آ رہے ہیں۔ فرمایا پھر دوسرے مقام پر ہوں گا میں کوثر کے حوض پر، وہ پیاسی جب میری امت آئے گی جان میں بھروں گا، علی کے ہاتھ میں دے کر کہوں گا ان کو پلانا شروع کر دے۔ اور تیسرا مقام ہے انس، میں میزان پر جاؤں گا، جب میری امت کے گناہوں کی وجہ سے نیکیاں کم ہو جائیں گی اور انہوں نے زندگی میں مجھ پر درود بھی پڑا ہوگا، تو میں اپنی جیب سے درود کے فتیلے نکال کر رکھوں گا، میرا رب ان کی نیکیوں والا پلڑا بھری بھر، وعدہ کریں جی اساں درود بھی پڑھوں۔ ہر پیر نو اپنے اپنے گھراں وچ 313 والی درود شریف دا اجرا کراؤ۔ اللہ دی قسم ہے نہ کوئی جن، نہ کوئی پوت، نہ کوئی چڑیل، نہ کوئی ڈین، کوئی شے بھی نہیں بچے گی، ایک ہی شے بچے گی، عشق مصطفیٰ۔ وعدہ کرتے ہو یہ کام کرو گے؟ لو جی جلدی نہ، ٹائم تھوڑا ہے، تمہیں وہ تھا تھی علی گان سنا، اصل مسئلہ یہ ہے پہلے اس کی جب ایک حدیث بھی پڑھنی پڑے گی۔ سبحان اللہ، بابی کا کلیجہ ہی نہ پھٹ جائے۔ سبحان اللہ، انہیں وہ بھی رولا ہے نا، وہ واقعہ سنانے تو پہلے جب تک حدیث نہ سناؤں گے سمجھ نہیں آئے گا۔ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور یہ بھی حدیث بخاری میں، سبحان اللہ، اونچا بولو کس میں؟ بخاری میں۔ حضور نبی پاک فرماتے ہیں کہ میرا رب جب کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو اللہ پاک اس محبت کی وجہ سے میرا رب کن تو فرماتا ہے، کن تو سمع الذی یسمع بی و بصر الذی یبصر بی و یدا الذی یبطش بی و رجل الذی یمشی بی، فان سالنی لاؤتینہ ولن استعذنی لاؤذنہ وما ترددت عن شیء انا فاعل ہجر الذی النفس المؤمن یکرہ الموت و اکرہ مصاحبته ولا بد له منه۔ سبحان اللہ، میرا ساتھ ٹوٹ جاندا ہے، نہیں تو میں اگے پڑھاں۔ میرے کلیجے کے ٹکڑے حضور فرماندے ہیں، جب کوئی میرا رب جب کسی بندے سے محبت کرتا ہے اس کی آنکھیں بن جاتا ہے، اس کے کان بن جاتا ہے۔ ہوں غوث پاک دا واقعہ سنان تو پہلے حدیث سنانی ضروری سی، کہ اگر کوئی بندہ غوث پاک کا نام سن کر بد کے تو پہلے اس کو اس حدیث شریف کی خبر ہو کہ اللہ جدو اکھاں دا نور بن جائے تو کوئی پریشانی ہونی ہونی نہیں چاہیے۔ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریر فرما رہے تھے، کیا کر رہے تھے؟ تقریر اپنی خانقاہ پہ کر رہے تھے، واقعہ معراج کا دوستوں کو سنا رہے تھے کہ میرا نانا ہنج گیا تو ہنج اے جی وہ گل حضرت نے انہوں فرما دیتے ہمیں کہہ دینا، میرا نانا ہنج گیا تھے، انہیں آ گیا پانی بھی گرم رہا، بستر بھی گرم رہا، ہنج ہنج ہوا، ٹھل بھی نہیں لگی، 90,000 راز دیا گلا ہوئی، میرا نانا گیا بھی، رب نال ملیا بھی، گلا بھی ہوئی، دوزخ بھی ویکھی، جنت بھی ویکھی، سب تک تکا کے گلا کر کرا کے موڑ بھی میرا نانا آیا، ٹھل بھی نہیں لگی، ہنج گیا تھے۔ اے گل غوث پاک اپنے سنگیاں نو کہہ رہے سن، تے ہن تے میرے کول تے سپیکر ہے نا، حضرت جی بار بار کہنے سپیکر وچ بولو تاں جی دور تک آواز جائے۔ حضور غوث پاک کی یہ کرامت تھی، بغیر سپیکر و مائک کے اس وقت تھے ہی نہیں، یہ مشینہ مشونہ تھے، یہ چنجٹ کوئی نہیں سن۔ شہنشاہ بغداد بیان کرتے تھے تو 70,000 کا اجتماع سنتا تھا، اور اللہ کی قدرت سے یہ کچھ بعید نہیں، اینج کر کے بولو کوئی بعید نہیں، اترو اللہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ اور جدو بندہ اللہ دے عشق وچ فنا ہو جاتا ہے نا، تو پھر اللہ پاک انجی کردا ہے، جے بندہ آدھا ہے تو اللہ مجبور نہیں ہوندا ذہن وچ رکھنا، مجبور ہونا اور گل ہے، محبوب ہونا اور گل۔ نہ ایمان نال دسو، تہاڈا منڈا جی ہن ٹھنڈے کوئی جا کے میں کلفی کھانی ہے، گلا بھی ہوتا تھوڑا جا ڈسٹرب ہوئے تو پھر بھی تسی انہوں کلفی لے دیو، کہ تسی انہوں کو ڈر دیو؟ او یارو ڈرنا ہو رہے، محبت کرنا ہو رہے۔ آج ہے دے فٹو وٹ موئے پاسے ٹوڑ پہن دے، اللہ کی کرو مجبور، اللہ مجبور کہا ہے، کس نے کہا ہے اللہ مجبور ہے؟
ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਮਜਬੂਰ ਥੁੱਕ ਮੁਬਾਰਕ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਪਾਇਆ ਨਾ ਕੋੜੇ ਖੂਹ ਚ ਤੇ ਮਿੱਠਾ ਕਿਸ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਂਗਲੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਚੁੱਕੀ ਤੋੜਿਆ ਚੰਨ ਕਿਸ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸੂਰਜ ਡੁੱਬ ਗਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੋੜ ਸੂਰਜ ਮੋੜਿਆ ਕਿਹਨੇ ਹੁਣੇ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਇੰਜ ਕਿਉਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ ਮਜਬੂਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਰ ਸਾਹਮਣੇ ਜੇ ਮਹਬੂਬ ਹੈ کوئی مجبور نہیں ہے اللہ اللہ حضور نے تو نہیں کہا تھا بھائی یہ میں پیر تھر رکھنا یثرب یہ مدینہ بنا اللہ نے فرمایا محبوبا یہ نظریا بھی ہوں شفا ہے محبوب ہے محبوب ہے کون ہے وہ محبوب اچھا بولو محبوب ہے اسی طرح محبوب کا محبوب بھی محبوب حضور غوث پاک بھی محبوب وہ شہنشاہ بغداد تقریر پہ کرتے سر ہل گیا ہمارا نانا ہے اے جی میں سڑک نہیں گزرتی سڑک بندے لنگ دینا کئی کھلو جاندے ہو سن تکدے ہو سن دو منٹ واسطے کوئی کی ہو رہا ہے نہیں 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 ہے نا گزر رہا تھا سامنے سے لگتا بھابی گزر رہا تھا سامنے سے تو منہ نال گل نہیں کی تھی انہیں کیا ہے دل بھی جو دے خیال آیا انہیں کیا وڈیاں وڈیاں چھوڑ دے پے ہن جی کیا میرا نانا بہن جایا اگے مرید پائے ہوئے یہ سارے دی ساری جلاں نے انہوں نے کی پتا ہے وہ اپنی شان بیان کر رہے ہیں لوگوں نے گھیرن گھورن واسطے ہنج گیا نانا ہے او ویکھو کتنے آسمان ہے ہنج گیا ہنج سب تو وڈی حرامی پند یہ ہے کہ وہ آسمان نو تکدا رہا خدا نو نہیں سی اور دسو خدا سب کچھ کر سکتا ہے سر بولو کر سکتا ہے کہ نہیں ابو جان نے کہا تھا نا میری مٹھی میں کیا ہے فرمایا اسا دسا یا او شے بولے این جی ہے کہ نہیں بولو نا کدے وڈے بھی بولن پر چن ادو بولتے جدو مصطفیٰ نے راہ فرمایا کہن والا مصطفیٰ ہے اچھا لو جی وہ دے من میں جدوں یہ خیال گزرے ہیں نا وہ کتھے آسمان کتھے شہنشاہ بغداد حضور غوث اعظم الجیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقریر کرتے کرتے فرمایا اسمی عبد القادر دیکھو تقریر ہو رہی تھی معراج کی شک لخت حضور غوث پاک نے یہ کہہ دیا میرا نام عبد القادر جی اچھی میں تینو مرماوا کہ کنج کیا میرا نانا کنج آیا میرے عبد القادر نا یہ آپ نے جذبات میں کہا اور تقریر سننے والوں کی طبیعت پہ عجیب و غریب اثر ہوا انہوں نے کہا تقریر کرتے کرتے انہیں کیا ہوا عجیب بات کر دی لیکن جو پرانے پرانے مخار تھے ان کو خبر ہو گئی کہ ہمارے پیر کی نگاہ کی تیر کا نشانہ بن گیا اون یہودی اتھو نکلے ایسے دا کر گیا ہے دریا دے کنڈے تے بغداد شریف نا دریا دے کنڈے تے اودا کھار سی اوتے جا کے بی بی نو کہن لگا جلدی کری بھک لگی مینوں جلدی کری سالن لئی اوتے آ کے فرما لیا منجے تے بہ سالن چولہے تے ہے گرم کر کے رکھ دی ہاں اس نے کہا تو فریا نہیں کر گرم کرنا میں ڈبکی مارا وا تاری لا وا دریا کے کنارے تھی نا گھر اس نے کہا میں نہا کے آ جاؤں اج گیا ہوں تم سمجھ رہے انہوں پریشانی کہڑی سی اج جان دے تو اج اتوں باوے نو یہ بھی فرما دیتا سی نا میرا پترا عبد القادر ہے سمجھ آئی ہے گھر والی نو جا کے آدھا ہے میں ڈبکی مار کے آؤں گا میں اے منہ آ کے دریا ہے کنڈے کے کنارے ہاں جدو سر باہر کڈیا تو کم ہو گئے دو کم دو ہو گئے نا
ਉਹ ਕਿਬਲਾ ਹੋਇਆ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਹੋਇਆ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਮਰਦ ਸੀ ਨਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਡੁਬਕੀ ਮਾਰ ਕੇ ਸਿਰ ਬਾਹਰ ਕੱਢਿਆ ਤੇ ਬਗਦਾਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸ਼ਹਿਰ ਵੀ ਦੂਸਰਾ ਮੁਲਕ ਦੂਸਰਾ ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕੰਮ ਹੋਇਆ ਚੌਥਾ ਅੰਗੂਠੀ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਲੜਕਾ ਥਾ ਅਬ ਇਹ ਲੜਕੀ ਪਹਿਲੀ ਲੜਕੀ ਗਈ ਹੁਣ ਇਹ ਗੌਸ ਪਾਕ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਗੌਸ ਪਾਕ ਦਾ ਰੱਬ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਕੌਣ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਗੌਸ ਪਾਕ ਫਿਰ ਬੋਲੋ ਗੌਸ ਪਾਕ ਦਾ ਰੱਬ ਉਤਰੋ ਗੈਰਤਮੰਦ ਹੈ ਗੈਰਤਮੰਦ ਹੈ ਉਹ ਮੂੰਹ ਬਾਹਰ ਕੱਢਿਆ ਕੁੜੀ ਇੱਕ ਤੇ ਕੁੜੀ ਬਣ ਗਈ ਜੋ ਥਾ ਉਹ ਥੀ ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਮੁਸੀਬਤ ਇਹ ਕਿ ਮੁਲਕ ਵੀ ਦੂਸਰਾ ਕੱਪੜੇ ਵੀ ਬਣ ਰੁੜਦੀ ਰੜਦੀ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚੀ ਅੱਗੇ ਨਾ ਧੋਬੀ ਕੱਪੜੇ ਪੇ ਧੋਣ ਐਪੀ ਜੀ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਧੋਬੀ ਅੱਗੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਪਏ ਸਨ ਕੱਪੜੇ ਪੇ ਧੋਂਦੇ ਸਨ ਇੱਕ ਜਵਾਨ ਜੇ ਧੋਬੀ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਇੱਕ ਕੁੜੀ ਰੁੜਦੀ ਆਉਂਦੀ ਉਹਨੇ ਚਾਦਰ ਸੱਟੀ ਲਪੇਟ ਲਪਾਟ ਕੇ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਕੌਣ ਹੈ ਉਹ ਬੋਲੀ ਕੌਣ ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਆਖਿਆ ਕੌਣ ਹੈ ਉਹ ਫਿਰ ਕੌਣ ਬੋਲੇ ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬੈਠੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਕੋਈ ਕੁੜੀ ਬਣ ਜੇ ਬੋਲਣ ਜੋਗਾ ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਪੁੱਛਿਆ ਬਈ ਕੌਣ ਹੈ ਉਹਨੇ ਆਖ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਕੋਈ ਨਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਮੁਦਤਾਂ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਮੰਗਦਾ ਸਾਂ ਮੇਰਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਗੈਬ ਸੇ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੀ ਹੈ ਅਬ ਉਹ ਲੜਕੀ ਕੇ ਸਾਥ ਨਿਕਾਹ ਹੋ ਗਿਆ ਨਿਕਾਹ ਹੋਣੇ ਕੇ ਬਾਅਦ 9 ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਕਿਤਨੇ ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ 9 ਸਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਬੋਲਣਾ 9 ਸਾਲ 8 ਮੁੰਡੇ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਲੜਕੀ 8 ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਸੁਣੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਹੱਸੋ ਹੋਰ ਨਾ ਸੁਣੋ ਹੱਸੋ ਨਾ ਹੋਰ ਨਾ ਸੁਣੋ ਤੇ ਗੱਲ ਸਮਝੋ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਆਪਣੇ ਬੰਦੋ ਕੋ ਕਿਤਨੀ ਕੂਵਤ ਦੇਤਾ ਉਧਰੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕਲੇਜੇ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਹੋ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਆਣ ਕੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਆਪ ਨਬੀ ਹੋ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਮੈਂ ਨਬੀ ਹੂੰ ਉਸਨੇ ਕਿਹਾ ਬਿਮਾਰਿਫੁ ਅੰਨਕ ਨਬੀ ਮੈਂ ਕੈਸੇ ਪਹਿਚਾਣ ਲੂੰ ਕਿ ਤੁਮ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਨਬੀ ਹੋ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਕਦੇ ਮੈਂ ਉਸ ਖਜੂਰ ਦੀ ਸ਼ਾਖ ਨੂੰ ਆਖਾਂ ਉਰਾਂ ਆ ਤੇ ਜੇ ਉਹ ਟੁੱਟ ਕੇ ਆਏ ਤੇ ਮੇਰੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੇਵੇ ਫਿਰ ਮੰਨੇਗਾ ਖਜੂਰ ਕਾ ਹੋਸ਼ਾ ਵਹਾਂ ਸੇ ਟੂਟਾ ਕਦਮੋਂ ਮੇਂ ਆਇਆ ਫਿਰ ਕੰਡ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਉਂਝੀ ਪਿਛਾਂ ਗਿਆ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਲਮਾ ਪੜ ਲਿਆ ਦੱਸੋ ਤੋੜ ਕੇ ਲਿਆਉਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਅੱਲਾ ਹੈ ਪਿਛਾਂ ਮੋੜ ਕੇ ਜੋੜਨ ਵਾਲਾ ਵੀ ਅੱਲਾ ਹੈ ਪਿਛਾਂ ਸਾਰੀ ਮੁਸਤਫਾ ਹੈ ਇਹ ਮੈਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਕਰਦਾ ਵਾਂ ਇਹ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਹੀ ਹੈ ਹੁਣੇ ਅੱਲਾ ਲਓ ਜੀ ਉਹ 9 ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰੇ 8 ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ ਵੱਡੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਨਿੱਕਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਡੁਬਕੀ ਲਾ ਲਵਾਂ ਨਵਾਂ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਅਬ ਜੋ ਉਹ ਆਈ ਔਰ ਉਸਨੇ ਡੁਬਕੀ ਲਗਾਈ ਔਰ ਜਬ ਸਰ ਬਾਹਰ ਨਿਕਾਲਾ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਫਿਰ ਦੋ ਜੁਥੀ ਉਹ ਥਾ ਔਰ ਸਾਹਮਣੇ ਬਗਦਾਦ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਕੰਡਾ ਵੀ ਉਹੀ ਕਿਨਾਰਾ ਵੀ ਉਹੀ ਤੇ ਕੱਪੜੇ ਵੀ ਉਹੀ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਜਿਹੜੇ 9 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਝਟਪਟ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਆ ਅਬ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਥਾ ਫਿਰ ਥੀ ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਕਹਤੇ ਹੈ ਬੰਦੇ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਬਣ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਔਲੀਆ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕਭੀ ਥਾ ਕਭੀ ਥੀ ਔਲੀਆ ਪਰ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਿਸ਼ਤੀ ਦਾ ਤਰੋੜਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਤਰੋੜਿਆ ਅਗੋਂ ਮੂਸਾ ਪਾਕ ਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਤੂੰ ਇਹ ਕੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਕਾ ਮੈਨੇ ਤੁਝੇ ਨਹੀਂ ਕਹਾ ਥਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਕਾ ਲੰਤ ਮਾਰਿਆ ਸਬਰਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਸਕੀ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾਂਗਾ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਉੱਥੇ ਵੀ ਗੱਲ ਬਣੀ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਉਹ ਦੀਵਾਰਾਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਇਹ ਵਾਕਿਆ ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਮਝ ਤੋਂ ਗੱਲ ਬਾਹਰ ਹੈ ਚੁੱਪ ਹੋ ਜਾਓ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹੋ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਪੜ੍ਹੋ ਤੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਆਖੋ ਯਾ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਗੁਸਤਾਖਾਂ ਵਿੱਚ ਨਾ ਰੱਖੀ ਨਾ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੀਆਂ ਗੁਸਤਾਖਾਂ ਵਿੱਚ ਨਾ ਪੀਰ ਦੀਆਂ ਔਰ ਗੁਸਤਾਖਾਂ ਵਿੱਚ ਨਾ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਗੁਸਤਾਖਾਂ ਵਿੱਚ ਨਾ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਵੱਡੇ ਦੀ ਗੁਸਤਾਖਾਂ ਗੁਸਤਾਖ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਬੋਲੋ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਦਬ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਚੰਗਾ ਹੈ ਮਾਂ ਦਾ ਵੀ ਅਦਬ ਚੰਗਾ ਪਿਓ ਦਾ ਵੀ ਅਦਬ ਚੰਗਾ ਵੱਡੇ ਦਾ ਵੀ ਅਦਬ ਚੰਗਾ ਉਸਤਾਜ਼ ਦਾ ਵੀ ਅਦਬ ਚੰਗਾ ਜਦੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਚੰਗਾ ਤੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਅਦਬ ਚਲੋ ਗੱਲ ਮੁਕਾਈਏ ਉਹ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਚੜ ਚੜ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਆ ਕੱਪੜੇ ਛੱਪੜੇ ਸੁਕਾਏ ਘਰ ਆਇਆ
میں اجے ذرا تھوڑی احتیاط نال واقعہ سنا رہا خواتین بھی ہیں اس لیے بہت احتیاط سے میں نے سنایا ہوا وہ چٹ چٹ گھر آیا جناب کی بیوی اپنی نال اس نے کہا بیوی سے ملاقات کی اس نے کہا تکیا اندر منجے تے سالن پہ ہے وچوں دھواں پہ نکلے تو بیوی پوچھتی ہے نہا کے نہیں آیا نہیں کملیے نہا کے بھی آیا نکلیا نکلیا روٹی بعد گم گا پہلے بابے نے مل گیا تقریر پہ کرتے سر میرا مہنگا ہے جی گیا اللہ کی قدرت کتنے ہاتھ ہے یہ اللہ کی قدرت کے اچھا بولو مٹی دے بنا دے سن حضرت عیسیٰ علیہ السلام نکی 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 چڑیاں چڑے پرندے پھوک مارتے سن اڈ جاندے سن پر ایک گل کراں تہاڈے نال ناراض تے نہیں ہونا اس پوری خطے وچ پھوک ایک دی وجدی سی اڈدے سن سارے دے پھوکاں نال اڈدے سن کوئی سمجھ بھی آئی اگلی بھی بھابی پراوا غور کر لے اڈاندا تے خدا ہی سی پر پھوک عیسا دی سی چنا کردا لئیے پر ساریاں دیاں پھوکاں نال نہیں پھوک بھی اودی ہوئے جڑا اودا محبوب ہے وعدہ کرو حضور سے محبت کریں گے انشاءاللہ حضور پر اپنا تن منواریں گے انشاءاللہ نماز بھی پانچ وقت کی پڑھیں گے انشاءاللہ اور ایک آخری بات عرض کروں حضور نے فرمایا ترے گلاں جدے وچ نہ ہون اور اودی روح نکلے سیدھا جنت جائے سبحان اللہ آپ سارے سننا چاہندے ہو ترے گلاں انشاءاللہ فرمایا پہلی گل یہ ہے اودے وچ تکبر نہ ہو سبحان اللہ آپ وعدہ کرو اج حضور دے ذکر دی محفل جائے تساں تکبر کدی بھی نہیں کرو انشاءاللہ انشاءاللہ ہر بندے نو اپنے کو بہتر سمجھو انشاءاللہ مصطفیٰ نو نہیں اللہ سبحان اللہ گنہگار تم گنہگار مسلمان ہوئے اونو اپنے کو کم تر نہیں سمجھنا انشاءاللہ جڑا حضور دا گستاخ ہے اودے نال کوئی سلام دوار نہیں انشاءاللہ وعدہ کرو اج جی کرو گے انشاءاللہ اور دوسری بات حضور نے فرمایا حریص نہ ہو دنیا کی دولت کی لالچ اختیار کر کے دین کو پسے پشت نہ ڈالیں سبحان اللہ وعدہ کرتے ہیں کہ حرص بھی نہیں کریں انشاءاللہ اور آخری بات حضور نے فرمایا خیانت بھی اس میں نہ ہو اب وعدہ کریں خیانت بھی نہیں کریں گے انشاءاللہ حضور نے فرمایا یہ تین چیزیں جس میں نہ ہوں گی اس کی روح نکلے گی تو میرا رب اس کو جنت عطا فرمائے سبحان اللہ اور ایک مقام پر حضور نے فرمایا الغیبت و اشد من الزنا وعدہ کرو غیبت بھی نہیں کریں گے انشاءاللہ وعدہ کر دیں انشاءاللہ آخری گل بالکل آخری گل اہل بیت نال بھی محبت کرنی ہے تے صحابہ نال بھی محبت انشاءاللہ کرو گے انشاءاللہ حضور نے فرمایا جس کو میری اہل بیت سے محبت ہوگی قیامت کے دن اس کو میں حوض کوثر سے علی کے ہاتھوں جام پلاؤں اور صحابہ کے لیے حضور نے فرمایا گل سن لو حضور نے فرمایا کبھی میرے صحابہ کو برا نہ بولنا جس نے ان سے محبت کی اس نے میری وجہ سے محبت کی اور جس نے ان کو ان سے بغض کیا اس نے میری وجہ سے بغض کیا